السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ تمام حضرات کا میری ویڈیو میں استقبال ہے سواگت ہے اور ویلکم ہے اگر آپ میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ضرور آپ کا مقصد یہ ہوگا کہ آپ صحیح طریقے سے عربی بولنا عربی پڑھنا اور عربی لکھنا سیکھ جائے تو کیا آپ صحیح جگہ پر آئے اور آپ کیا صحیح ویڈیو دیکھیں تو میرے حساب سے آپ ایک صحیح ویڈیو دیکھیں لیکن یہ فیصلہ آپ کو خود کرنا ہے کہ آپ صحیح ویڈیو دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ ویڈیو آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہے یا نہیں ثابت ہو سکتی کیا یہ ویڈیو آپ کی صحیح گائیڈ کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی ہے آپ کی صحیح رہنمائی کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی ہے آپ کو صحیح طریقے سے عربی سکھا سکتی ہے یا نہیں سکھا سکتی ہے تو اس کا فیصلہ آپ کو خود کرنا ہوگا اور اس کا فیصلہ آپ کیسے کیجئے گا تو میں آپ کو اپنے بارے میں بتاؤں گا اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاؤں گا کہ میں جو ہے میں نے عربی زبان پرسنلی پر سیکھی تو کیسے سیکھی تو چلیے میں آپ کو اپنے بارے میں بتاتا ہوں میرا نام محمد ارشاد حسن ہے میرا تعلق صوبۂ بہار سے ہے میری فراغت دو ہزار بیس میں دارالعلوم دیوبند سے ہوئی جہاں میں نے عالمیت کا کورس مکمل کیا دو بیس کے بعد ایک سال میرا تعلیمی سلسلہ پڑھنے لکھنے کا کام منقطع رہا کیونکہ لاک ڈاؤن آ گیا تھا اس کے بعد میں المہد العالی، امارہ عمارت شدیہ شریف پٹنہ میں میں نے دو سال افتہح اور قضا کیا دو تئیس میں میں دلی چلا آیا اور میں نے یہاں پر پرائیویٹ سے بی اے عربک میں داخلہ لیا اور ساتھ ساتھ جب میں دلی آیا تو میں عربک زبان بھی ایک انسٹیوٹ میں پڑھایا ہوں اور تقریباً ایک سال تک یہاں ایک انسٹیوٹ میں پڑھایا ہوں جس میں میں نے بی ون بی ٹو سی ون سی ٹو کے طلبوں کو پڑھایا پھر دوہزار چوبیس میں فروری میں میں نے نویڈا کی ایک کمپنی افیکشیس کینسلٹنگ پرائیویٹ لیمیٹیڈ میں عربی ٹرانسلیٹر کے طور پر بہار ہوا تو یہاں پر میں نے ڈیجیٹل مارکٹنگ کے تعلق سے جو بھی کانٹینٹ ہوتے تھے بلاگس ہوں کیپشنز ہوں یا ایڈز وغیرہ ہوں تو وہ اس کو انگلش سے عربی میں منتقل کرتا تھا انگلیش سے عربی میں ٹرانسلیشن کرتا تھا تو وہاں پر میرا ایک اور یہ کام میں نے آٹھ مہینے تک کیا فی الحال میں اکٹوبر سے چمن لال سیٹھیا ایکسپورٹ لیمیٹیڈ میں عربی ٹرانسلیٹر کے طور پر کام کر رہا ہوں یہاں میں ایک سیلس پرسن ہوں یہاں پر میرا کام ہے کہ میں انٹرنیشنل اور مڈل ایسٹ کے جو خاص طور پر عربی سپیکنگ نیشنل رکھنے والے لوگ ہیں ان سے بات کروں اور ان بائر کو کنوینس کروں اور ان کو بائر بناو اور رائس ان تک ایکسپورٹ کروں تو یہ تو ہو گیا میرا مختصر سا تعارف اب میں آگے چل کر کے آپ کو یہ بتانے والا ہوں کہ میں نے پرسنلی عربی زبان کیسے سیکھی تو میرے لیے عربی زبان سیکھنے کے حوالے سے سب سے اہم جن چیزوں نے رول ادا کیا ہے وہ چار چیزیں لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ ہیں جو ایکسپرٹ ہیں ماہرین ہیں ان کی رائے یہ ہے کہ کسی بھی زبان کو سیکھنے کے لیے چار چیزیں ضروری ہیں <تصفح> نمبر ایک اگر آپ کسی زبان کو سیکھنا چاہتے ہیں تو اس زبان کو سنیے جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اس زبان کو سنیے اور پھر اس زبان کو بولیے پھر اس زبان کو پڑھیے اور پھر اس زبان میں لكھیے جیسا کیسے ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ بولتا نہیں رائٹ پیدا ہوتے وہ بولنا شروع نہیں کر دیتا ہے بلکہ وہ سنتا ہے وہ اپنے کانوں سے سنتا ہے سنتے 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 وہ زبان سیکھتا ہے تو پھر ٹوٹی پھوٹی بولنا شروع کر دیتا ہے پھر جب بولتا رہتا ہے تو پھر اس کو پڑھایا جاتا ہے جب پڑھنا شروع کر دیتا ہے تو پھر اس کے بعد لکھنا وہ شروع کرتا ہے تو یہی کسی زبان کو سیکھنے کا صحیح طریقہ ہے تو میں نے بھی ان چاروں طریقوں کو فالو کیا ہے لیکن میرا کیا خاص رہا ہے کہ جس کون سی خاص بات ایسی تھی کہ جس کی وجہ سے میں نے عربی زبان سیکھی ہے تو وہ خاص باتیں چار ہیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مجھے عربی زبان سیکھنے کے لیے ایک بہت بہترین ماحول ملا اور وہ ماحول مجھے بہار کے مردم خیز علاقے پٹنہ کے ایک مدرسے میں جس کا نام تحفظ القرآن ہے اور یہ مدرسہ سمن پورہ میں واقع ہے وہاں پر مجھے یہ ماحول ملا تو وہاں پر ہوتا یہ تھا کہ وہاں پر ہر ایک بچہ کیونکہ وہاں کے اساتذہ نے وہاں کے ٹیچرز نے ایسا انوارمنٹ اور ایسا ماحول کریٹ کر دیا تھا کہ ہر بچہ چاہے وہ نیچے کلاس میں پڑھنے والا ہو یا اوپر کلاس میں پڑھنے والا ہو ہر ایک بچہ وہ عربی زبان میں بات کرتا تھا خواب وہ صحیح سے نہ بول سکے خواب اس کی گرامر میں جو ہے ہزار غلطیاں خواہ اس کے جو ہے لغت میں جو ہزار غلطی ہو ورڈ کے چوائس میں ہزار غلطی ہو لیکن وہ جھجھکتا نہیں تھا بولتا تھا اور ایسا نہیں کہ اگر وہ غلطی کر دے تو اوپر کلاس والے ہیں جانکار ہیں تو اس کی حوصلہ شکنی کر دے اس کا حوصلہ توڑ دے، اس کی ہمت توڑ دے، ایسا نہیں بلکہ وہ ہمت بڑھاتے تھے تو اس کا فائدہ یہ ہوتا تھا کہ ان کے اندر سیکھنے کا جذبہ ہوتا تھا تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مجھے جو سیکھا ہوا وہ ماحول ماحول مجھے مل گیا تو اس ماحول کی وجہ سے میں عربی بولنا شروع کیا اور وہاں سے عربی پہ محنت شروع کر دی دوسری چیز مجھے ایسے الاتذہ ملے ایسے ٹیچرس ملے جن کو صحیح معنی میں اس طریقے سے عربی پڑھانے آتا تھا کہ اسٹوڈنٹس اور طالب علم کے اندر اس بات کی کیپیسٹی اور صلاحیت پیدا ہو جائے کہ وہ صحیح طریقے سے عربی بول سکے عربی لکھ سکے اور عربی پڑھ سکے اور اس کو ان چیزوں میں کسی طریقے سے کوئی دقت پیش نہ ہو نہ کوئی ہیزٹیشن پیش آئے نہیں نہ کسی بھی طریقے سے اس کی کوئی گرامرلی غلطی ہو تو مجھے ایسے استاذ ملے پڑھانے لیکن ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ میرا جو پرسنل تھا کہ میرا شوق زیادہ تھا عربی سیکھنے کے معاملے میں تو میں بہت زیادہ ہی عربی کے جو مطالعہ رہا کرتا تھا اور بہت زیادہ ہی اس کے اوپر فوکس کرتا تھا تو میرے جو دوسرے جو ساتھی تھے دوسرے جو کلاس میٹ تھے یا پھر نیچے جونیئر تھے تو ان کو یہ لگا کہ اس بندے کو عربی آتی ہے اور اس سے مجھے سیکھنا چاہیے تو میں نے جو ہے آٹھ سال کی عمر میں تو عربی سیکھنا شروع کیا اور آج میری عمر جو ہے وہ تیئیس سال ہے لیکن میں نے بارہ سال کی عمر سے عربی پڑھانا شروع کر دیا جس میں کچھ بچے ہوتے تھے جو میری عمر کے ہوتے تھے کچھ مجھ سے چھوٹی عمر کے ہوتے تھے کچھ مجھ سے بڑی عمر کے ہوتے تھے اور انہی میں سے کوئی بہت ذہین کوئی میڈیم ذہانت والے کوئی بہت کم ذہانت والے مل کہ بہت ذہن والا ہے کوئی بہت تیز ذہن والا اس طریقے کے بچے تو ہر طریقے کے بچوں کو میں نے پڑھایا اور یہ پڑھایا پڑھانا میں نے بارہ سال کی عمر سے شروع کیا اور اب تک کہ میں پڑھا رہا ہوں اور آج میری عمر تیئیس سال ہے تو اس دوران میں میں نے اس بات کا اندازہ لگا لیا کہ کیسے پڑھایا جائے اور کس طریقے سے پڑھایا جائے کیا چیز ضروری ہے کہ اگر ایک مرتبہ اس کو پڑھا دیا جائے کس طریقے سے پڑھایا جائے کہ وہ مضبوطی کے ساتھ جمع رہے میں آپ کو بتاتے چلوں کہ دو ہزار بیس میں میں نے ایک دو بچ اڑے بچوں کو پڑھانا شروع کیا ان کے والی صاحب کو کسی طرح پتہ چلی گیا کہ فادر کو پتہ چلا گیا کہ مجھے عربی آتی ہے تو انہوں نے بھی میرے بچوں کو پڑھا دو تو میں نے پڑھانا شروع کیا ایک تھا پانچ سال کا اور ایک تھا سات سال تو میں نے ان کو پڑھا لیکن پڑھانے جو ان کو مٹیریل دیتا تھا بہت کم ہوتا تھا لیکن اس کے ساتھ ایکسرسائز بہت دیتا تھا ان کو تو ان کے فادر سے میں یہ بات بولا کرتا تھا کہ آپ یہ نہ دیکھیں کہ کتنا پڑھا ہے آپ یہ دیکھیں کہ میں نے کیسے پڑھا ہے تو خیر دو ہزار بیس میں نے صرف ان کو ایک مہینہ پڑھا ہے اور اس کے بعد پھر لاک ڈاؤن آیا لاک ڈاؤن کے بعد گھر گیا گھر آنے کے بعد ایک سال کے بعد یعنی تقریباً جب ان کو پڑھانا ختم کر دیتا تو اس کے دو سال کے بعد پھر میں ان کے فادر سے ملا تو انہوں نے کہا کہ وہاں صاحب آپ صحیح کہتے تھے کہ یہ دیکھیں کہ میں نے کتنا پڑھا یہ دیکھیں کہ میں نے کیسے پڑھایا تو آج وہ بچے جب قرآن پڑھتے ہیں تو ان کو یہ بات آتا ہے کہ شاد بھائی ہاں یہاں پر یہ بتا رہے بھائی یہ بتاتے شاہد بھائی یہ بتاتے تو ایک مہینہ کا اثر جو ہے وہ دو سال تک کے رہا اور دو سال کے بعد بھی جو ہے میرا جو ایک مہینہ کا پڑھایا ہوا جو لیسن تھا سبق تھا ان کو یاد تھا تو وہ چیز ہے کہ میں نے کیسے پڑھا ہے تو وہ میں نے اپنی تجربہ کی روشنی میں پڑھا ہے تو اب تک کہ آپ کو اندازہ ہوئی کیا ہوگا کہ آپ کہاں پر آئے ہیں آپ نے صحیح ویڈیو کا انتخاب کیا ہے اور کیا آپ کو مجھ سے عربی زبان پڑھنی چاہیے یا نہیں پڑھنی چاہیے اب بات آتی ہے کہ آپ کو عربی زبان پڑھنی کیوں چاہیے تو دیکھیے ہر ایک مذہب ہے تو آپ کو ایک تو یہ اس کا پرپز ہے تو ریلیجیس مذہبی دینی اعتبار سے دینی پہلو کے اعتبار سے تو اس اعتبار سے بھی آپ کو عربی پڑھنی چاہیے دوسرے اگر آپ بزنس کے پرپز سے دیکھتے ہیں اگر آپ بزنس مین ہیں یا کہیں پر ہو تو بزنس کے پرپز سے بھی آپ کو عربی زبان پڑھنی چاہیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کو دینی اعتبار سے عربی زبان کیوں پڑھنی چاہیے تو دیکھیے ہر ایک مذہب کی ایک الگ الگ زبان ہوتی ہے مثال کے طور پر اگر آپ کو ہندو مذہب کی کتابیں پڑھنی ہے تو اور اس کو صحیح طریقے سے سمجھنا ہے تو آپ کو اس مذہب میں اس مذہب کی کتابیں جس زبان میں لکھی گئی ہیں تو اس زبان کو آپ کو سیکھنا ہوگا تو ہندو مذہب کی کتابیں سنسکرت میں لکھی گئی تو آپ کو سنسکرت میں مہارت حاصل کرنی ہوگی تب جا کر کے آپ ان کی کتابوں کو صحیح طریقے سے سمجھ سکیں گے اسی طریقے سے جو یہودیوں کا مذہب ہے تو آپ جو ہے ان کی کتابوں کو صحیح طریقے سمجھنے کے لیے آپ کو عبرانی زبان سیکھنی پڑے گی جس کو ہیبرو بولتا ہے اور اسی طریقے سے عیسائیوں کی جو کتاب ہے بائبل تو اس کو صحیح سیکھنے کے لیے اس کی جو اصلی جو زبان ہے بائبل کی سوریانی وہ زبان سیکھنی پڑے گی یہ اور بات ہے کہ وہ زبان ہے نہیں اسی طریقے سے کسی بھی مان لیجیے کہ ایک زبان تھا کہ منتق اور فلسفہ جو ہمارا علماء نے جو یونانی زبان سیکھ کر کے یونانی زبان سے جو ہے عربی زبان میں ٹرانسلیٹ کیا تو اسی طریقے سے اگر آپ کو قرآن حدیث اور اسی طریقے سے اسلامک لاء اسلام کے قانون اگر صحیح طریقے سے سمجھنا ہے صحیح طریقے سے پڑھنا ہے تو اس کے لیے آپ کو عربی زبان پڑھنی ہوگی اور میرا ایکسپیرینس ہے کہ آپ کو قرآن پڑھنے کا اصلی جو مزہ ہے اور حدیث پڑھنے کا اصلی جو مزہ ہے اس زبان کے اندر جو مٹھاس ہے اس زمان کے اندر جو لچک ہے چہک ہے مہک ہے اس کو صحیح طریقے سے آپ عربی زبان پڑھے بغیر نہیں محسوس اور بزنس کے پرپس سے عربی زبان سیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی باون کنٹریز ایسی ہیں جہاں پر عربی زبان بولی جاتی تو آپ اس زبان کے تعلق سے وہاں تک اپنی بات پہنچا سکتے ہیں اب بات یہ ہے کہ بہت سارے ایسے ٹولز آ جائیں جو ٹرانسلیشن کر دے رہے ہیں ٹھیک ہے وہ ٹرانسلیشن کر دے رہے ہو لیکن وہ کافی نہیں ہے آپ کو اس کی عربی زبان سیکھنی ہوگی اور عربی زبان بولنا سیکھنا ہوگی تو ان ساری باتوں کو دیکھتے ہوئے اس ویڈیو کو دیکھ کر کے آپ کو اس بات کا اندازہ بخوبی ہو گیا ہو گیا کہ آپ کو ہمارے پاس آ کر کے عربی زبان سیکھنی چاہیے یا نہیں سیکھنی چاہیے خیر جو بھی آپ کا جواب ہوں اب جو ہے ہم ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں تب تک کے لیے خدا حافظ